بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. خواتین حضرات، شمس المعارف سمیت امام بونی رحمۃ اللہ علیہ کی دو مختلف کتابوں میں حصول مال و دولت اور رزق بے حساب کے لیے درود شریف اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عمل دیا گیا ہے، جس کو میں عربی سے ترجمہ کر کے پیش کر رہا ہوں. حقیقی اور مستند اعمال وظائف کی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے ابھی اور اسی وقت کمنٹ کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا. شکریہ ناظرین. روحانی اعمال وظائف کی کامیابی اور قبولیت کا دار و مدار تقویٰ، پابندی صوم و صلاۃ، رزق حلال، ثنا اور اول و آخر کی درود پر ہے. کسی بھی وظیفہ یا عمل کرنے کے بارے میں اگر ابتدائی نالج و معلومات درکار ہو تو طریقہ یا قانون وظیفہ و عمل کے نام سے ہماری ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، جس میں اول و آخر کی درود، اسراف عمار، پرہیز، حصار، رجال الغیب اور دونی کے بارے میں رہنمائی کی گئی ہے. سحر و جادو اور جن و اسیب اور ڈپریشن و نفسیاتی امراض کے فوری، مکمل اور مستقل علاج کے لیے کمنٹ یا ای میل کر سکتے ہیں. علاج کا نتیجہ گھنٹوں کے اندر 100% ہوگا. علاج دور سے بھی ہوگا اور نزدیک سے بھی بإذن اللہ تحریری گارنٹی بھی دی جائے گی. آپ کے سامنے اسکرین پر نظر آنے والی مذکورہ دو مختلف کتابوں کے مطابق حصول مال و دولت کے لیے درود شریف اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے وظیفہ و عمل کا طریقہ یہ ہے. یہ عمل کرنے والا شخص بوقت طلوع آفتاب، یعنی سورج طلوع ہونے کے وقت، باوضو اور باطہارت کسی بھی خوشبو کی دونی دے، عود ہو، امبر ہو، گلاب ہو یا میٹرومیلن اگربتی، جو بھی ہو، یا یہ کہ اپنے آپ کو سادی عطر یا خوشبو لگائے. سورج کے مقابل، یعنی سورج کے آمنے سامنے ہو، یعنی اپنا رخ یا منہ سورج کی طرف کرے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھے. یہ عمل چھت پر یا گھر کے باہر کسی پاک جگہ اور خلوت میں بھی کر سکتا ہے. اس کے بعد مقررہ تعداد میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد مقرر تعداد میں درود شریف پڑھے. درود شریف کوئی بھی پڑھ سکتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اور درود شریف کی تعداد اور گنتی پورے ہونے پر ایصال ثواب کرے. اس ذکر و دعوت کا تمام ثواب حضرت محمد رسول رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت پیر پیران غوث العظم دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور تمام آل و اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارواح پاک کو پہنچائے، اور ان ارواح پاک اور اس ذکر و دعوت کا واسطہ دے کر اپنے مقصد و مراد کے لیے دعا کرے. ایصال ثواب اور دعا کے بعد آخر میں بھی 7 یا 11 مرتبہ درود شریف دوبارہ پڑھے. اللہ تعالیٰ اس کو رزق بے حساب دے گا. ایک سال نہ گزرنے پائے کہ بڑے اغنیا، ثروت مند اور مالداروں اور دولت مندوں میں اس کا شمار ہوگا. شروع میں 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے. 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد 300 مرتبہ کوئی بھی درود شریف پڑھے. 300 مرتبہ کوئی بھی درود شریف، یا اگر سکرین پر نظر آنے والی درود پڑھنا چاہے تو یہ بھی پڑھ سکتا ہے. مزید ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے کمنٹ کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا. شکریہ.